محترم جناب آصف بھائی کی والدہ بھی آج بیمار ہوئی ہیں, ان کے لیے بھی صحت صحت و تندرستی کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت و تندرستی عطا فرمائے. بابا دے بلند درود شریف پڑھیے, اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد. ساتھ مل کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ مزہ آئے گا. خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, ہر کوئی اس در کا دیوانہ لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, ہر کوئی اس در کا دیوانہ لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, ہر کوئی اس در کا دیوانہ لگتا ہے, اور دور رہ کر درس تمہارے خواجہ, مضطرب ہر ایک پروانہ لگتا ہے, مضطرب ہر ایک پروانہ لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, ہر کوئی اس در کا دیوانہ لگتا ہے, اور جامع کشتی کس نے پیا اس نے یہ کہا, مدینے کا مہمان لگتا ہے, یہ تو مدینے کا مہمان لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, ہر کوئی اس در کا دیوانہ لگتا ہے, اور یوں تو ہزارے منگتے دیکھے ہیں لیکن یوں تو ہزارے منگتے دیکھے ہیں لیکن میرے خواجہ, یوں تو ہزارے منگتے دیکھے ہیں لیکن خواجہ کا منگتا یگانا لگتا ہے, خواجہ کا منگتا یگانا لگتا ہے, خواجہ کا دربار ہر کوئی اس در کا دیوانہ لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, اور ہر لمحہ منگتوں کی جھولی بھرتی ہے, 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 رس پر یادوں کا روزانہ لگتا ہے, رس پر یادوں کا روزانہ لگتا ہے, خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے, ہر کوئی اس در کا دیوانہ لگتا ہے, اور اس کے عقیدت کا ذکر کرتا ہوں سماعت ہے کہ مجھ کو لکیروں نے دیکھا تو بول اٹھے, مجھ کو لکیروں نے دیکھا تو بول اٹھے, مجھ کو لکیروں نے دیکھا تو بول اٹھے, لکیروں نے دیکھا تو بول اٹھے, ارے چلو یہ خواجہ کا دیوانہ لگتا ہے, چلو یہ خواجہ کا دیوانہ
ہند میں چاہے جس کی حکومت ہو ہماری، ہند میں چاہے جس کی حکومت ہو ہماری، ہند میں چاہے جس کی حکومت ہو ہماری، ارے اپنے خواجہ کا ہی زمانہ بدلا ہے، خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے، خواجہ کا دربار سہانا لگتا ہے، خواجہ کا دربار سہانا